عليكم نارا. پنجا سر بھی بچائیو پنجے بچن کے بھی بچائیو جہنم کی باہکا. وقودها الناس والحجارة جے جو بارن ماندا جے بائے جو ایدر پتھر مدا. عليها ملائكة خلاز شداد ان باه دي متا داروغا ملائكة بيٹھل سخت مزاج زور سختی کرن بارا ہیں جن کے اندر میں باج نہ ہے شفقت نہ ہے پکڑی دا باہ میں وجدا ان کے رحم نہیں جو دیکھ سڑے تو مانو رڑی تو کرے دم تو کرے کٹھا انن ملائکن میں باج نوندی خلاز شداد لا يحسون اللہ ما امرهم. جو وہ اللہ دی بے فرمانی نہ کرے اللہ جو حکومت دے کے پچھو با میں ساڑھے با میں ملائکہ بے فرمانی نہ کرے رب فرمائے تو وہ یفعلون ما یؤمرون ملائکہ کے جے کو امر تھیندو جے کو حکم ملندو یہ کرے اللہ جو امر تھیندو اے مجرم ہی گنہگار ہی ڈواری نافرمان وٹھو پکڑیو وچھو جہنم دی باہ نے جلایو ملائکہ حکم دا بندہ ہوندا جڑی مل باہ جلائیندی نا انہاں دا جسم سجدا باہ میں بٹا تھیندا ایسی تھیں جو دوزخی دی ہکڑی ڈاڑ جکا ہے ہوڑ او دا جبل جڑی تھی جو اس طرح کرو دوزخی دے ان کن جی پاپڑی کا کلے تھیں کئی میلن جو فاصلو تھی یعنی ان کا جسم ایڈا بڑا تھی ویندا ہی دیکھو جسم آئے نا چٹ جو یہ ان کا تو بڑو تھی دو میرن میں بیٹرو تھی ویندو اے جسم جے ایکڑے زرڑے تے ہوئے سنڑی سوئی لگے تھی تو بھی ذات تھی دو ہیڈو بڑو جسم ہوں دو وہ جے مل باہ میں جلن دو تو انہیں جو مانو جو چاہا یہ رب جو قرآن مانا شیر تو پڑھانا کا حدیث تو پڑھانا رب جو قرآن تو پڑھانا صلی اللہ علیہ جنیم
مر مجرمن کے جہنم جی باہ جلائیں دی انن جا جسم دوزخ جی باہ میں سڑی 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 دی کوئی لو کارو تھی بھی دو یہ انن جا جسم جلی کارا تھی بھی دا انن جو ہیٹھوں چپ انن جی پیرن سا لڑک دو ان جو مٿيون چپ ان جي مٿي کان مٿي ٽٽي ويندو جڏهن مل دوزخ جي باهه انهن کي جلائيندي رڙ ڪري چوندا پاڻي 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 رب فرمائندو وڃو انهن کي جهنم جو ٽهڪندڙ بوءِ خلاصت وارو جڏهن جسم مان باهه ساڙيندي فرشو نڪرندو گندگي نڪرندي گند نکرندو جسمن مان بدبویدار پون کے ٹرکایو ویندو بڑکایو ویندو رب فرمائندو ایو پیالو بھرے پیاریوس ایو پانی ویندو جدو بکھ لگیا رب فرمائندو تھو ہر کڑو گندن وارو ڈیوس او تھو ہر کڑو او جن من چپاڑی دو تو انہیں جائے گنڈا انہیں جائے نڈیو میں پھاسی کو انہیں ہیٹ نکرنا نہ با فرمائیں دو تو دنیا میں انہوں چالاک ہو گئے پان کے بڑو عزت والوں سمجھ دے گا کہ تجھے سزا آیا ہے اللہ شرف بنا میرے کے اللہ شرف میں باہ کھا بچائے رب شرف جہنم جے عذاب ان کا امون عطا کرے جو صلی اللہ علیہ دوزخ جي باهه کان بچن جو الله اسان کي آرڊر ڏنو آهي بچو ۽ اهو بچن اسان جي جي کوشش ڪيون ته بچي سگهون ٿا اسان جي بس ۾ اختيار ۾ پاڻ بي بچو پنهنجي بچن کي بي بچايو دوزخ جي باهه کان ڪيئن بچندو ان جو رستو ڪهڙو آهي اللہ جا حکم منو رسول اللہ جا فرمان منو دوزخ جی باہ کان آزاد آیو سائیں فرمائتا ان اللہ خلق الجنت لمن اتاہ رب جنت انہن جے لا ٹھائی ہے جے مصطفیٰ جا فرمان بردار ہے جہنم جی باہر انہن جے لا جوڑی جے کے مصطفیٰ جی نافرمانی کر مدینے وارے سائیں جا حکم پھنجن سنتوں ٹروڑنے اسلام جو حدوں دائرہ ٹروڑے چھڑنے انہن جے لا جہنم جے کے مصطفیٰ جا فرما بردار غلام عاشق سنتوں جاتا بیدار انہن جے لا جنتا سائیں فرمائتا تھا مجھو مثال یہ ہے جی ہکڑے شخص باہ ماری او مانو باہ میں بھجنا پڑھنے او ہکڑو بری انہوں کے چیل میں بھاکر میں جی باہ کا چھکے پرے ہٹا ہے پر فرمائے محمد جو مثال یہ ہے اللہ جہنم جی باہ ماریا بھڑکائیا ماں محمد تمہاں کے بھاکر پائے بچایا تو پوئتے ہٹایا تو جہنم کا تمہاں زوری دو دکھلے بھگا دا بھگا اے ماں تاں کے جیل میں بھاکر بجی تو دو دکھاں بچایا